اگر آپ سے منسلک کسی بھی فرد کو بلا وجہ ہی ہر چھوٹی چھوٹی بات پر آپ سے چڑ ہوتی ہے، یا آپ کا چہرہ دیکھ کر ہی اسے غصہ آ جاتا ہے، حتیٰ کہ آپ کی کہی ہوئی ہر بات اسے بری لگتی ہے، خواہ اس کی وجہ کسی کا کروایا ہوا جادو ہے یا نظر بد، تو اس کا فوری روحانی علاج ہمارے روحانی سینٹر میں نقش سورہ بقرہ اور نقش سورہ شورا سے کیا جاتا ہے۔ اس لیے آپ کو پہلا نقش سورہ بقرہ کا دیا جائے گا، جو اس لیے ہوگا کہ بعض افراد کے ایسے رویے اور غصے کی وجہ وہ شیطانی اثرات، جادو یا نظر بد ہوتی ہے جو ان کے دماغ میں انگزائٹی کی کیفیت پیدا کر رہے ہوتے ہیں۔ لہٰذا سورہ بقرہ کا نقش جادو کو ختم کرے گا، جبکہ سورہ شورہ کا نقش 3 دن کے اندر اندر انگزائٹی کو ختم کر کے دماغ کو ٹھنڈا اور پرسکون رکھے گا، جس سے اس فرد کا موڈ ہمیشہ خوشگوار رہے گا انشاءاللہ۔ صاحب استطاعت افراد یہ نقش 1400 روپے ہدیہ ادا کر کے حاصل کریں، جبکہ مجبور اور ضرورت مند افراد کو یہ نقش فری دیا جائے گا۔ نقش منگوانے کے لیے ان واٹس ایپ نمبرز پر رابطہ کریں، مرد حضرات 0323771888 پر، اور خواتین 0304351225225 پر۔